بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ہم آپ کو آپ کے اپنے یوٹیوب چینل انجن گرو میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، ٹیکنیکل سیریز کی ایک اور ویڈیو کے ساتھ ہم آپ کے سامنے پیش خدمت ہیں۔ آج ہم بات کریں گے گاڑیوں کے سائلنسر سے نکلنے والے مختلف رنگ کے دھوئیں اور ان کی وجوہات کے بارے میں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو شیئر کریں، لائک کریں اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ناظرین، گاڑیوں کے دھوئیں اور ان کی وجوہات سے متعلق بتانے سے پہلے ہم دھوئیں کے باعث پیدا ہونے والے نقصانات پر بھی ایک نظر ڈالیں گے۔ ماحولیاتی آلودگی کا ایک بڑا حصہ گاڑیوں سے نکلنے والے دھوئیں کے نتیجے میں ہوتا ہے، جس سے نمایاں مقدار میں نائٹروجن آکسائڈ، سلفر ڈائی آکسائڈ اور کاربن ڈائی آکسائڈ جیسی خطرناک گیسز پیدا ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے اوزون لیئر متاثر ہوتی ہے اور زمین کے درجہ حرارت میں اضافے کا سبب بنتی ہے، اور فضائی آلودگی انسانی صحت کے لیے بھی سنگین خطرات کا باعث ہوتی ہے۔ اس کی وجہ سے سانس کی اور دیگر بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ ناظرین، آگے گاڑیوں کے مختلف رنگ کے دھوئیں اور ان کی وجوہات کے بارے میں ہم آگاہی حاصل کریں گے۔ ناظرین، سڑک پر چلتے ہوئے کچھ گاڑیاں ایسی بھی نظر آتی ہیں جن کے سائلنسر سے دھواں نکل رہا ہوتا ہے۔ آج ہم اسی حوالے سے بات کریں گے کہ اگر کسی گاڑی کے سائلنسر سے سفید رنگ کا دھواں نکل رہا ہوگا تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں۔ اگر کسی گاڑی کے سائلنسر سے ہلکا سفید دھواں نکلتا ہے تو وہ پریشانی کا باعث نہیں ہوتا۔ یہ آبی بخارات ہوتے ہیں جو بعض اوقات موسم کی تبدیلی کی وجہ سے سفید دھوئیں کی شکل میں نکلتے ہیں۔ انجن میں کولنٹ کے جلنے کے نتیجے میں گاڑی سے گاڑھا سفید دھواں خارج ہوتا ہے، جس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں۔ گیس کٹ کی خرابی، سلنڈر ہیڈ کا کریک ہو جانا یا انجن بلاک کا کریک ہو جانا۔ ناظرین، یہ تین بنیادی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے کسی بھی گاڑی کے سائلنسر سے سفید گاڑھا دھواں نکلتا ہے۔ ہم آگے چلتے ہوئے دیکھیں گے کہ اگر کسی گاڑی کے سائلنسر سے کالا سیاہ دھواں نکل رہا ہوگا تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ناظرین، انجن سے نکلنے والا کالا سیاہ دھواں اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ آپ کی گاڑی کے انجن میں کوئی مسئلہ ہے۔ اکثر یہ اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ انجن میں ضرورت سے زیادہ فیول جل رہا ہے، اور اس کی بھی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں جن میں چند بنیادی وجوہات ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ایئر فلٹر کا چوک ہو جانا یا فیول انجیکشن سسٹم کا خراب ہونا یا مینیفولڈ کا بلاک ہو جانا۔ ناظرین، یہ تین بنیادی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے کسی بھی گاڑی کے سائلنسر سے کالا یا سیاہ دھواں نکلتا ہے۔ ناظرین، کسی بھی گاڑی کے سائلنسر سے اگر نیلا دھواں نکل رہا ہوتا ہے تو یہ عمل بھی غیر معمولی ہے، اور یہ اس بات کی طرف نشاندہی کرتا ہے کہ انجن میں آئل لیک ہو رہا ہے یا انجن میں آئل جل رہا ہے، جس کی بنیادی وجوہات آپ کے سامنے یہ ہیں: رنگ پسٹن کا خراب ہو جانا یا والو سیلز کا لیک ہو جانا یا سلنڈر کی دیوار کا خراب ہو جانا۔ یہ تینوں وجوہات نیلے دھوئیں نکلنے کا سبب بنتی ہیں۔ ناظرین، کسی بھی گاڑی کے سائلنسر سے نکلنے والا سرمئی دھواں انجن کے زیادہ سنگین مسائل کی طرف نشاندہی کرتا ہے۔ سرمئی دھواں اصل میں سفید دھوئیں اور سیاہ دھوئیں کا مرکب ہوتا ہے، اور اس کے نکلنے کی عام وجوہات یہ ہو سکتی ہیں: گاڑیوں کو اوور لوڈ کر کے چلانا یا انجن کا زیادہ گرم ہونا یا فیول سسٹم یا انجیکشن ٹائم کی غلط ایڈجسٹمنٹ اور دیگر بگڑے ہوئے میکینیکل مسائل۔ ناظرین، اس ویڈیو سے حاصل ہونے والی معلومات سے یہ بات ضرور واضح ہوتی ہے کہ گاڑی کے سائلنسر سے نکلنے والا کسی بھی رنگ کا دھواں اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ گاڑی کے انجن میں کوئی نہ کوئی خرابی ہے، جس کے لیے ضروری ہے کہ کسی اچھے آٹو میکینک سے رجوع کیا جائے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو میں بتائی گئی معلومات آپ کے لیے مفید ثابت ہوگی۔ اگر آپ کو اس ویڈیو میں کچھ نیا سیکھنے کو ملا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریے گا، اور اگر اسی طرح آپ گاڑیوں سے متعلق کسی اور ٹاپک پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور سجیسٹ کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔ تھوڑی سی احتیاط آپ کو بڑے نقصان سے بچا سکتی ہے۔ ہمیشہ اپنی گاڑی کے لیے ایک برانڈڈ اور معیاری انجن آئل کا ہی انتخاب کریں۔